الشخص اللي الثانية اللي مشهودة إيش بره أعطيك أعطيك مشهودة شروري ده قرآن كتان كورا رسول كتان آمين آمين كتان كورا رسول كتان آمين جنسس بارا كتان وقت ملتا ہے ابراہم نے اپنے مباد کو چھوڑا رشتہ داروں کو چھوڑا اور وہ خدا کی آواز کو سن کر چل پڑا بتائش بارا چار جواب پڑتے ہیں وہاں لکھا ہے شو ابراہم خدا مت کے کہنے کے مطابق چل پڑا Thank you.